मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। वज़ीर आज़म पे जो उंगलियां उठाता है उनको इस किरदार पे आंखें नीचे करके हमसे बात करनी चाहिए। ऐसे ऐसे घिनौने और खौफनाक मजाक इस कौम से जो करके गए वो आज इस हुकूमत को इस्लाह का दर्स दे रहे हैं। जो लोग करप्शन के केसेस में अंदर हैं वो अपने आप को सियासी कैदी का लेबल लगा के कौम की आंखों में धूल झोंक रहे हैं। पार्लियामेंट को यरगमाल बनाए और आप कहेंगे हम बजट पास नहीं होने देंगे। सन 2008 में पाकिस्तान का टोटल जो कर्जा था वो 6,690 अरब रुपया था। 2018 सितंबर में बढ़कर ये कर्ज 30,875 अरब तक पहुँच गया। यही फिगर इस बेसिकली इस कमीशन ऑफ इंक्वायरी की ग्राउंड है। आपसे मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ, मैं सबको कोशिश कर रहा हूँ, 47 साल मैं का कह रहा हूँ, उनको भी कह रहा हूँ, अपनी अपनी निशिस्त पे जाके बैठे हैं। 47 साल नियाजी साहब अपनी निशिस्त पे जाके बैठे हैं। मोबाइल को किसी ने इस्तेमाल नहीं करना है यहाँ पे। ऐसे इकबाल साहब आप परसों भी कर रहे थे, आप बहुत सीनियर हमारे पार्लिमानी, आप वफाकी वजीर रह चुके हैं, आप मोबाइल यूज कर रहे हैं। आप इस तरह नहीं करें, मोबाइल मना है यहाँ पे, आप मोबाइल इस्तेमाल नहीं कर सकते लिखा है। हुकूमत के सीनियर मेंबरान से भी गुजारिश है और इसके साथ साथ अपोजिशन के सीनियर मेंबरान से भी गुजारिश है कि वो आपस में बैठे और गुफ्तगू नशीद से मसला हल करें। असेंबली के इजलास को शाइस्तगी के साथ चलाना है और मैं आपको 20 मिनट का मौका देता हूँ। 20 मिनट के लिए इजलास मुअत्तल करता हूँ और 20 मिनट के बाद मेरी आपसे गुजारिश होगी कि आपने इस मसले को हल करना है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कल तक और मैं हूं मोहम्मद जुनेद हलीम। नाज़रीन, बजट इजलास के दौरान हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान रस्साकशी का सिलसिला जारी है। हुकूमत एक कदम पीछे हटने को तैयार नहीं तो अपोजिशन भी कोई रियायत देते हुए नजर नहीं आती। जब हुकूमत ही अपोजिशन को टफ टाइम देने का फैसला कर लेगी तो फिर नताइज यही होंगे जो कौम ने आज और गुज़श्ता 2 इजलासों के दौरान कौमी असम्बली में देखे हैं। अगर बजट वक्त पर मंजूर ना हो सका तो इसका खमियाजा हुकूमत को ही भुगतना पड़ेगा। ताहम वजीर आजम मुतमईन है, पार्टी को उन्होंने कहा है कि बजट मंजूर हो जाएगा, किसी ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। यह बात भी अहम है कि हुकूमत अवाम को आखिर कैसे चलाना चाहती है। दूसरी जानिब गुज़श्ता 10 साल के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने अपने अपने दौर में कितना कर्ज लिया और वो कहां और कैसे इस्तेमाल हुआ, इस पर तहकीकाती कमीशन बनाने के ऐलान के बाद आज पेशरफ्त हुई है और हुकूमत ने डिप्टी चेयरमैन नैब हुसैन असगर को इस मुजवजा कमीशन का सरबराह बनाने का फैसला कर लिया है। यह कमीशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के लिए तो शायद परेशानी का सबब होगा ही, यह फितरी बात है, लेकिन दिलचस्प बात यहां पर यह है कि मौजूदा काबीना के कुछ अरकान भी इस कमीशन की तश्कील से परेशान नजर आते हैं। ऐसा क्यों है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। इसके साथ साथ ऑपोजिशन एक बार फिर से एपीसी बुलाने के लिए सरगर्म हो चुकी है। गुज़श्ता रोज भी मुलाकातें हुई ऑपोजिशन रहनुमाओं की और इस सब के बाद क्या अब ऑपोजिशन किसी मुत्तफ़क़ा लाहे अमल पर पहुंच भी पाएगी? इन तमाम मौज़ूआत पर हम आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे, जिसके लिए इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया है रुमीना आलम साहिबा ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रही हैं। इस्लामाबाद से ही हमें ज्वाइन करेंगी सहर कामरान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रही हैं। इसके अलावा हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से ही ज्वाइन कर रहे हैं उस्मान बसरा साहब, जो कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और तर्जुमान पंजाब हुकूमत भी हैं। आप तमाम मेहमानों को वेलकम कहते हैं और ये तमाम सवाल आपके सामने रखेंगे एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, एक बार फिर से आपको कहेंगे वेलकम बैक। उस्मान बसरा साहब, आपसे आगाज़ करूंगा और जो पार्लियामेंट में हो रहा है बजट को पास कराने के हवाले से अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि आपने अपने ही मुशीर ख़जाना के खिलाफ एहतसाब करने का उनका फैसला कर लिया है और हुसैन असगर साहब को इस मुजवजा कमीशन का सरबराह बनाने का फैसला भी आज कर लिया गया। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मदऊ किया। देखिए,
ہم تو پہلے دن سے جناب عمران خان صاحب جو وزیر اعظم ہیں آپ کے پاکستان کے، جو ہماری پارٹی کے چیئرمین بھی ہیں، ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ احتساب جو ہے یہ کسی ایک شخص کو، کسی ایک گروپ کو ٹارگٹ نہیں کیے ہوئے. یہ تو اپوزیشن کا ایک واویلا ہے کہ یہ کیونکہ سارے کے سارے اس شکنجے میں آ رہے ہیں. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر احتساب کے بغیر اب ترقی کا عمل اور جمہوریت کو استحکام دونوں ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے، کہ کرپشن بھی ہو، احتساب بھی نہ ہو اور پاکستان بھی چلتا رہے. احتساب بے لاگ ہونا چاہیے، بے لاگ ہی ہوگا. احتساب کسی ایک شخص کو آئیڈینٹیفائی کر کے کہ اس کی کہاں جڑیں ہیں اس کو آئیڈینٹیفائی کیے بغیر ہونا چاہیے. اس کے بغیر ہو رہا ہے. دیکھیے کیا پاکستان تحریک انصاف کے حفیظ شیخ صاحب کو بلائے گا؟ اس بات کی شیورٹی دے رہے ہیں آپ؟ بالکل بلائے گا. آپ مجھے بتائیے کہ کون کیا ہے، ماضی گواہ ہے. حفیظ شیخ صاحب تو ایک آدمی ہے. علیم خان نے کیا آپ کے جا کے نیب کو فیس نہیں کیا؟ آپ مجھے بتائیں کہ سبطین خان اس کو فیس نہیں کر رہے، بابر اوان سٹیپ ڈاؤن نہیں ہوئے. ہم تو پاکستان کے اندر سیاسیات کے اندر اخلاقیات کو پروان چڑھانے والے لوگ ہیں. ہم سے اگر کسی نے اخلاقیات سیکھنی ہے تو ہم سے سیکھے. پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا کہ سٹنگ وزراء سٹیپ ڈاؤن ہو، قانون کے سامنے سرنڈر کریں، اور آئندہ بھی ہوگا. اور جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ 3 بار ان کے والد صاحب وزیر اعظم رہے یا ان کی والدہ 2 دفعہ وزیر اعظم رہیں اور وہ پارلیمان کے پیچھے چھپ جائیں گے، وزیر اعظم کو یا اداروں کو بلیک میل کر لیں گے، ان کے سامنے یہ چیزیں بالکل ہم نے کیٹیگوریکلی ایگزامپل اپنے سے شروع کر کے احتساب بتائی ہے کہ آپ جتنا مرضی واویلا کریں، یہ احتساب سب کے لیے برابر ہے. وہ حفیظ شیخ ہو، وہ علیم خان ہو، مطمئن ہے کہ یہ بلا تفریق احتساب ہونے جا رہا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اپنے مشیر خزانہ ہو یا کسی اور جماعت سے تعلق رکھنے والا جو شخص جس نے کرپشن کی ہے اسے حساب دینا پڑے گا. اور حسین اصغر صاحب کی تعیناتی کے حوالے سے بھی آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کی پارٹی کا موقف کیا ہے؟ دیکھیے جب ہماری پارٹی نے، جب گورنمنٹ نے ان کو، کیونکہ وہ آلریڈی احتساب کے ایک بسرا صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. سار صاحبہ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ جب وزیر اعظم جس احتساب کے خود سربراہ ہوں، جس کمیشن کے خود سربراہ ہوں، اس سے آپ کیسے غیر جانبداری کی توقع رکھ سکتے ہیں؟ دوسری بات یہ کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ آئینی ادارے ہوتے ہوئے اس کمیشن بنانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ یہ تو ایک عدم اعتماد ہے خود ایک وزیر اعظم کا احتساب کے اداروں پہ. اور ہو بھی سکتا ہے کہ جب آپ یہ دیکھیں کہ خیبر پختونخوا کے احتساب کے ادارے کا سربراہ چینج ہو سکتا ہے، کک آؤٹ ہو سکتا ہے، 7 دفعہ جنگلوں میں آگ لگ سکتی ہے، BRT پہ کوئی بات نہیں کرتا، 7 بلین کی کک بیک سامنے آ جاتی ہے، اس کے بارے میں وزیر اعظم صاحب اپنی رات 12 بجے والی تقریر میں کچھ نہیں کہتے. میں تو مطالبہ کرنے والی ہوں. میں تو ویسے آج ڈی جی نیب کے پی کے کو ایک بار پھر سے ہٹا دیا گیا ہے، یہ خبر بھی شاید آپ کی نظر سے گزری ہوگی. ایک مطالبہ کرنے والی ہوں کہ کمیشن بنائیں، ضرور ایک کمیشن بنائیں جو 10 مہینوں کی انکمپیٹنسی کا احتساب کرے، جو 10 مہینوں میں لیے جانے والے قرضوں کا احتساب کرے. اس ریاست مدینہ میں ابتدا اپنے گھر سے کریں. آپ نے جو ہیلی کاپٹر کا ناجائز استعمال کیا، پہلے اس کا احتساب کروائیے. آپ جو ابھی تک اسلام آباد نیشنل یونیورسٹی کے اندر برجمان ہیں جہاں سے امور حکومت چل رہے ہیں، ذرا اس کا احتساب کریں. آپ جو آپ کے اخراجات بڑھ گئے ہیں ان کا احتساب کریں. آج جو معیشت کی بدحالی ہے اس کا احتساب کریں. آج جو پاکستان کے اندر ڈسٹرسٹ ہے اس کا احتساب کریں. آپ کو احتساب تو ضرور کرنا ہے. یہ جو پچھلے 10 مہینوں کے اندر پاکستان کے اوپر اور پاکستان کے عوام پر جو عذاب نازل ہوا ہے اس کا احتساب کریں. اپنے رویوں کی فرعونیت کا احتساب کریں. اپنی سفارتی غلطیوں کا احتساب کریں. آپ نے پاکستان کو نہ صرف پاکستان میں بلکہ گلوبلی آپ نے ڈسگریس کیا ہے. آپ کو سفارتی آداب یاد نہیں رہتے. آپ نے جو ہے وہ جغرافیہ دنیا کا جو ہے بگاڑا ہے اور اب آپ نے اسلامی تاریخ مسخ کی ہے. آپ کا احتساب تو بہت لازم ہے. یہ کون سا احتساب ہے جس میں الہامی دعوے ہوتے ہیں؟ احتساب اپنے آپ سے شروع ہونا چاہیے. آپ کا پوائنٹ آ گیا. رومینا صاحبہ آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں اور جو بظاہر لگ رہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب اقتصادی بحران سے ملک کو جلدی نکال پائیں یا نہ نکال پائیں، احتساب کے حوالے سے بہت سنجیدہ دکھائی دے رہے ہیں اور اس کا آغاز بھی ہو چکا ہے. مجوزہ کمیشن کے سربراہ کو بھی آج تعینات کر دیا گیا. بات یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب مجھے لگتا ہے کہ اب تک کنٹینر سے نہیں اترے. احتساب تو آپ کو نظر آتا آج کی اس ریاست مدینہ میں. ٹھیک ہے سار صاحب آپ کا جواب آ گیا. رومینا صاحبہ آپ سے چاہوں گا اس کا جواب. احتساب ہے یہ کیسا احتساب ہے جنید کہ آپ کے جب ایک چیئرمین نیب
इंटरव्यू देते हैं आपके चैनल के एंकर को, जावेद चौधरी साहब को, तो उनका एक मुशीर खास अपने चैनल से चेयरमैन नैब का स्कैंडल शुरू कर देता है, और फिर उसके बाद जब उन वजीर आजम की मंशा के मुताबिक जो है गिरफ्तारियां होनी शुरू हो जाती हैं, तो उस स्कैंडल की कोई इसका जवाब तो बसरा साहब बेहतर दे सकते हैं। उनकी तरफ मैं दोबारा आता हूं। रुमीना साहब, आपसे मेरा सवाल था कि वजीर आजम साहब इक्तिसादी बहरान से मुल्क को निकाल पाए या ना निकाल पाए, चोरों डाकुओं को जरूर पकड़ेंगे, सबका एहतसाब होके रहेगा, वो कहते हैं। देखिए, पहले तो शुक्रिया जुनेद अपने प्रोग्राम में मदु करने के लिए। बात यह है कि मुझे तो जो है वजीर आजम साहब की जो मतलब सो कॉल्ड जो वजीर आजम है, उनकी हरकत सकनात जो है वो अजीबो गरीब जो है वो नजर आती हैं कि कहीं वो इतने गुस्से गमो गुस्से में आ जाता है कि एक वजीर आजम, मुल्क का वजीर आजम जो है वो अपना गुस्सा निकालने के लिए पार्लियामेंट में अगर बात, क्योंकि पार्लियामेंट में तो उनसे बात होती नहीं है, वैसे भी नहीं होती, ट्विटर पे होती है, और यहाँ फिर वो सो के उठते हैं तो पता चलता है डॉलर महंगा हो गया और इसी तरह की और चीजें। वो रात के 12 बजे तकरीर करके अवाम को बता रहे होते हैं कि मुझे बात नहीं करने दी जा रही। भाई आप बात कोई करेंगे हयावली या इस तरह की, कोई सुनेगा, कोई काम करेगा। दूसरी बात, जहां तक एहतसाब और इक्तिसादी सूरत हाल की बात है, तो एहतसाब के नारे पर तो ये चले आए थे, मान लिया हमने। आज इस चीज ने ये साबित किया है, मैं ये नहीं कहती कि कमीशन चले बन गया, बना लें और बड़े कमीशन बने हैं, क्या ही अच्छा होता कि प्राइम मिनिस्टर को ये याद होता कि वो एक ऐसा कमीशन बनाते विच स्टैंड टू काउंटर द एक्सट्रीम वायलेंस, टू काउंटर द नैरेटिव ऑफ एंड टू शो एंड गिव द नैरेटिव टू द यूथ, जिसके नारों पर वो आए। लेकिन वो चूंकि आए ही एहतसाब और एहतसाब और एहतसाब कहते हुए, जबकि अब ये साबित होता है कि भाई एहतसाब तो अदारे मौजूद हैं इस मुल्क में, जुडिशरी मौजूद है, नैब मौजूद था, लेकिन अब चूंकि शायद आपकी ग्रीवेंसेस बढ़ रही हैं, आपके मुताबिक चीजें नहीं चल रही, इसलिए आपको बड़े बड़े कमीशन बनाने की जरूरत है। और इन कमीशन से हम में से कोई नहीं डरा, क्योंकि हम में से कौन डरेगा? हमारे तो तमाम पार्टियों के जो लोग हैं वो इनको सफर कर ही रहे हैं, हम भुगत भी रहे हैं, पहले भी भुगतते रहे हैं, अब भी भुगतते रहेंगे। लेकिन पता तो अब आगे चलेगा कि जब आगे इन चीजों के पीछे आप छुप नहीं सकते, और ऐसे कमीशन का ऐलान उन औकात में करना जब आपका बजट आ रहा है, ऐसी तमाम हरकतें, बड़ी बड़ी गिरफ्तारियां उन औकात में डालनी जब बजट आ रहा है, ताकि लोग शायद इस चीज के प्रेशर के अंदर बात ना करें। और यही हुआ है, यही हो रहा है। तमाम टीवी चैनल्स जो हैं वो बात करते हैं डेली जो चीजें आ रही हैं, हु इज टॉकिंग ऑन बजट, बजट के ऊपर, क्योंकि वो पार्लियामेंट के अंदर भी बात नहीं करने देना चाहते, क्योंकि उनको पता है कि हर एक मेंबर जो है वो बजट पे बात करेगा। चलें इसका जवाब ले लेते हैं बसरा साहब से। बसरा साहब, ये कहना है अपोजिशन का कि अगर आप बात करते हैं अपोजिशन को या अपने मुखालफिन को अंदर डालने की, तो उनकी लीडरशिप तो पहले ही अंदर है, आसिफ अली जरदारी अंदर है, नवाज शरीफ अंदर है, तो फिर अब आप और किसको पकड़कर अंदर डालेंगे? दूसरा, एहतसाब की बात करते हैं तो इदारे आपने बना दिए, आप ये कहते हैं कि वो खुद मुख्तार है, तो फिर इस अलहदा से कमीशन बनाने की जरूरत क्यों पेश आई? और उसमें भी हुसैन असगर साहब, जिन्हें आपने ही डिप्टी चेयरमैन नैब तैनात करवाया था, उनकी तैनाती से इस अमल को शफाफ किस तरह से बना पाएगी तहरीक इंसाफ की हुकूमत? देखिए जुनेद, सबसे पहले मैं थोड़ा सा बार बार यहाँ पे क्योंकि कमीशन का बड़ा जिक्र किया जा रहा है, मैं अपनी बहन रुमीना को और सहर आपी को बताऊं कि इंक्वायरी कमीशन बोलें। असल में इनको कमीशन बोल बोल के कमीशन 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 के मुंह पे कमीशन चढ़ा हुआ है। इनको मैं बताना चाहता हूं इंक्वायरी कमीशन बना है, कमीशन इस हुकूमत में नहीं बन सकता। लेकिन इस इंक्वायरी कमीशन की जरूरत क्यों पेश आई? आपके ख्याल में इदारे खुद मुख्तार नहीं है या वो सही तरह से काम नहीं कर रहे थे? एहतसाब का इदारा सही काम नहीं कर रहा था? आप कमीशन को नहीं छोड़ते। अच्छा, अगली बात नहीं, आपको मैं बता रहा हूं कि आपके दिल की बात है कमीशन कमीशन। अब कमीशन के वो खलील मियां गए फाख्ता उड़ाने वाले दिन। अच्छा जुनेद, मैं आपको बताऊं, देखिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसिस का सामना है मेरे मुल्क को। मेरे मुल्क को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसिस में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेजर्स की जरूरत है, इसलिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब ने इस कमीशन, लेकिन केपीके भी इसी मुल्क का हिस्सा है बसरा साहब, वहां पे जरूरत नहीं है एहतसाब की, वहां पे इस तरह की किसी कमीशन की जरूरत नहीं है, वहां पे एहतसाब के इदारे को ही बंद कर दिया जाता है, डीजी जो लगता है उसे भी हटा देते हैं। आज भी यही हुआ। बसरा साहब। जी जुनेद। बसरा साहब, सवाल यह है कि केपीके भी पाकिस्तान का हिस्सा है, वहां पे एहतसाब या वहां पे चोरों डाकुओं को पकड़ने की बात क्यों नहीं होती? वहां पे तो मालूम जब स्कैंडल भी सामने आता है, गिरफ्तारी के अहकाम भी जारी होते हैं, वहां पे हेलीकॉप्टर स्कैंडल भी है, वहां पे खैबर पख्तूनख्वा बैंक का स्कैंडल भी सामने आया, बीआरटी मंसूबा कहा जाता है कि 30 से 130 अरब तक पहुंच गया। तो ये सारे जो तहफ्फुज़ात हैं अपोजिशन के, इसे कब दूर किया जाएगा? अच्छा जुनेद, ये आपने बड़ा टेक्निकल एक मुझसे सवाल किया, जरा इसका आप जवाब भी मैं टेक्निकल आप मुझसे सुन ले क्या है।
آپ مجھے بتائیے کہ جو پنجاب کے اندر چور پکڑے جا رہے ہیں اور میاں محمد نواز شریف صاحب جو سرخیل ہیں سارے معاملے کے وہ اندر ہیں، پنجاب کی کسی کمیشن نے پکڑا ہے ان کو یا نیب پاکستان نے پکڑا ہے؟ نیب نے پکڑا ہے. نیب کی جورسڈکشن پورے پاکستان کے اندر ہے. یہ سیاسی نعرے ہیں جو ٹیلی ویژن پہ بیچے جاتے ہیں. اگر مالم جبا کا کیس ہے تو اپوزیشن کے ایک ہاتھ پہ میری ایک جماعت، دوسرے پہ دوسری، دونوں نیب زدہ بیٹھے ہیں. ایک آپ ایپلیکیشن لیں، نیب کے آفس چلے جائیں، ان کو پکڑوا دیں، ان کی انکوائریز انیشیٹ کروا دیں. یعنی کہ ایپلیکیشن آئے گی تو پھر حکومت کچھ کرے گی. آپ کو خود جو دکھائی دے رہا ہے، جو اب تک ثبوت آئے ہیں اس پر کوئی ایکشن نہیں لیں گے. اگر میری جنید، اگر میری بات مجھے ختم کرنے دیجئے. اگر کسی کو پاکستان کے اندر ہونے والے احتساب کے اوپر ایک رتی برابر شک ہے، عدالتیں آپ کی آزاد ہیں، نیب آپ کا آزاد ہے، جائیے وہاں پہ. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کیونکہ سارے کے سارے کرپشن زدہ ہیں اس میں لتڑے ہوئے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ باقیوں کو بھی اس طرح اس کے اوپر اٹھا کے آپ لوگوں کو ڈاؤٹ فل نہیں کر سکتے. پاکستان کے اندر بچہ جانتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ابھی ریسنٹلی آج بھی نعیم الحق صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے لاہور کے اندر، یہ دینا جواب. انہوں نے کہا کہ 60 ارب روپے یوتھ لون کے غائب ہیں، جس کے اوپر مریم بی بی بیٹھی ہوئی تھی. اب وہ ابھی رومینہ کہہ رہی تھی عمران خان تو ٹویٹر پہ پالیٹکس کرتے ہیں اور بی بی شہزادی جو ہیں وہ ٹویٹر سے کبھی اللہ کے فضل سے اتری نہیں ہے. ان کی پیدائش بھی پالیٹکس کی ٹویٹر کے اوپر ہوئی ہے. چلیں یہ بحث کسی اور طرف چلی جائے گی، ہم تعمیری بناتے ہیں اس بحث کو. سار صاحب، آپ کو اگر کوئی شک ہے، آپ کو کوئی تحفظات ہیں حکومت پہ یا حکومتی ارکان کی کرپشن پہ، تو آپ لوگ عدالتوں میں بھی جا سکتے ہیں، ادارے بھی خود مختار ہیں. آپ لوگ کیوں نہیں رجوع کرتے ان سے؟ جنید، بات یہ ہے پیپلز پارٹی تو بی آر ٹی کے منصوبے کو لے کے نیب پہ گئی ہے. ٹھیک ہے، آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر جس طریقے سے وہ جو ایک طرف چھری چل رہی ہے، اور میں یہ کہوں گی دوبارہ جاوید چودھری صاحب کو دیا ہوا انٹرویو آپ بھی پڑھ لیجئے. چیئرمین نیب یہ فرماتے ہیں کہ اگر میں حکومتی ارکان کے اوپر کوئی کارروائی کروں تو حکومت گر جائے گی، اور حکومت کو گرنے نہیں دینا، کیونکہ اگر آپ حکومتی ارکان کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے تو ایک خاتون آ جائیں گی، ان کی ویڈیوز چل جائیں گی، ایک اسکینڈل سامنے آ جائے گا، سرفیس ہو جائے گا، اور اس کے بعد اس پہ کوئی تحقیقات بھی نہیں ہوں گی. وہ خاتون فرمائیں گی کہ ہم پہ دباؤ ڈالنے کے لیے مجھے ہراساں کیا گیا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ تو چیئرمین نیب کو بھی ہراساں کرتے ہیں، آپ اپنے سیاسی مخالفین کو بھی ہراساں کرتے ہیں، آپ روزانہ جنگلات میں آگ لگا رہے ہیں، آپ کے پی کے چیئرمین نیب کو نیب کے سربراہ کو معطل کر دیتے ہیں، تبادلے کر دیتے ہیں، آپ احتساب کمیشن بناتے ہیں، اس کو ختم کر دیتے ہیں. آپ جو ہے آپ کے اپنے اندرونی انتخابات ہوتے ہیں، آپ جسٹس وجی الدین کو ایک طرف ڈالتے ہیں. آپ کے تو حالات یہ ہیں کہ آپ جو ہے مجھے افسوس یہ ہے کہ ابھی تک ان کو وزیر اعظم کے منصب کی ذمہ داری کا احساس نہیں ہوا. یہ ابھی تک کنٹینر والی زبان ہے. جن کو چور ڈاکو کہتے ہیں، اگر وہ ان کے ساتھ آ کے بیٹھ جائیں تو وہ محترم ہو جاتے ہیں. میں کہتی ہوں حفیظ شیخ صاحب سے پوچھ لیتے ہیں نا، حفیظ شیخ صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. جتنے لوگ آج ساتھ میں دائیں بائیں بیٹھے ہیں میرے لیے سب محترم ہے، میں کسی پہ الزام تراشی نہیں کروں گی. انہوں نے ہر ایک کو چور ڈاکو بدماش پتہ نہیں کس کس لقب سے نہیں نوازا. یہ تو خود ہی ہر ایک کو مجرم کر ڈالتے ہیں. یہ تو اچھا ہے نا، ان کا کام آسان ہو جائے گا. انہیں اپوزیشن سے پہلے اپنے ہی کابینہ کے ارکان کو بلا کے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنے کا موقع مل جائے گا. ٹھیک ہے سر صاحبہ، میں آگے بڑھوں گا. رومینہ صاحبہ، اگر آپ لوگوں نے کرپشن نہیں کی، آپ لوگوں کا دامن صاف ہے، تو پہلے بھی آپ نے عدالتوں کا سامنا کیا ہے، سزائیں بھی بھگت رہے ہیں، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیاسی کیسز ہیں جو آپ نے بنائے گئے. تو اس طرح کے کمیشن سے تو آپ کو بالکل نہیں گھبرانا چاہیے، بلکہ اس کی تعریف کرنی چاہیے حکومت کی. تو ہم نے کب کہا کہ ہم گھبرا رہے ہیں؟ گھبرا کون رہا ہے جنید؟ nobody is getting scared from this commission. اور ایسے کمیشنز بہت سارے آتے ہیں اور جاتے ہیں. مزہ تو تب ہے کہ جب آپ کو کوئی کام کرنا آتا ہو. ابھی میرے بھائی نے، میں ان کی مشکور، انہوں نے مجھے بہن کہا، مگر مجھے بڑا افسوس ہے ان کی اس بات کے اوپر کہ انہوں نے کہا کہ جی ٹویٹر کے اوپر ہی پیدائش ہوئی اور ٹویٹر پہ وفات ہو گئی. تو ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ باجی علیمہ جون سی ہیں ان کی تو پھر سلائی مشینوں پہ یہ ہاتھ چلاتے چلاتے ڈالر کماتے کماتے وفات ہو جانی چاہیے. ٹھیک ہے، اور یہ بہت ذاتی، کیونکہ آپ دیکھیں
पिछले जब से ये यूथिया मिशन शुरू हुआ है तब से लैंग्वेज जो है उसका सबसे बड़ा अलमिया यहाँ से शुरू हुआ है। तू तड़ा और इस किस्म की गुफ्तगू ट्विटर इन चीजों के ऊपर किसने इंट्रोड्यूस करवाई? और दूसरी बात, इन कमीशनों से हम नहीं घबराते, ना हम कभी पहले घबराए थे, क्योंकि हमने काम किया है कि अगर करप्शन हुई है, मसला तो ये है कि आपको खुद अपने बनाए हुए इदारों पे, मुल्क के इदारों पे एतबार नहीं है, क्योंकि आप हर चीज लेकिन रुमीना साहिबा, अगर आपने भी करप्शन नहीं की, हुकूमत भी जो इल्जामात लगा रही है वो ठीक है, तो फिर पैसा गया कहां पे? आपके कमांड में हो, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के पास ही डोंट हैव पेशेंस, उसमें पेशेंस है ही नहीं है, बिकॉज जिसमें लीडर वो होता है जिसके रुमीना साहब भी होता है। मेरा सवाल सुन लीजिए, अगर आपने भी करप्शन नहीं की और वो कहीं पर लगा भी नहीं, तो पैसा गया कहां पे? एग्रेसिव एंड अनबिहेव्ड पर्सन। रुमीना साहब, अगर आपने करप्शन नहीं की और कहीं लगा भी नहीं, तो पैसा गया कहां पर? ये सवाल तो दुरुस्त है वजीर आज़म का। आई एम सॉरी जुनैद, अपनी क्रिकेट टीम को कह दिया कि रेलू कट्टे चले गए, क्या बात है? उनकी तो एक्सपर्टी जो थी वो तो क्रिकेट थी, तो फिर आज क्रिकेट में इतना बुरा हाल। और नईमुल हक साहब जो उनके तर्जुमान है, सो कॉल्ड, एक तो तर्जुमान भी इतने हैं 40 पंजाब में और इधर पता नहीं कितने हैं, वो उसके साथ ही वो भी बयान देते हैं। ऐसी बात ना करें, बसरा साहब भी तर्जुमान है पंजाब हुकूमत के। सही, एटलीस्ट उनको सपोर्ट तो कर दो। तो ऐसे लोगों के हाथों में मुल्क है। अब ये पता नहीं टेस्ट मैच चल रहा है या T20 चलें, एक ब्रेक लेते हैं और गुफ्तगू के सिलसिले को नाज़रीन यहीं से आगे और बात करेंगे कि जो पार्लियामेंट में हो रही हंगामा राई, इसका नतीजा क्या निकलेगा और कब तक इस तरह से अवाम की टैक्सेस पे होने वाला काबीना के इजलास हंगामा राई की नजर होते रहेंगे। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुशामदीद और बात करेंगे बसरा साहब से। बसरा साहब, आज भी विफाकी काबीना का इजलास हुआ, वज़ीर आज़म ने सदारत की, काफ़ी मुतमईन दिखाई दिए और उन्होंने अपने काबीना के अरकान को भी यकीन दिलाया है कि बजट पास हो जाएगा, आप लोग परेशान ना हो और हम किसी किस्म की ब्लैक मेलिंग में नहीं आने वाले। तो अगर हुकूमत इतनी पुरएतमाद है, आपको किसी किस्म का खौफ नहीं है, तो फिर आसिफ अली जरदारी के, ख्वाजा साद रफ़ीक के प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी कर दें ताकि ऐवान की कार्रवाई आगे बढ़ सके। देखिए जुनैद, सबसे पहले तो प्रोडक्शन ऑर्डर का जो एक आपकी एक मुरवजा एक तरीकाकार है, उसके ऊपर पहले भी प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होते रहे हैं। ये साद रफ़ीक साहब का पहले भी प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हुआ, शहबाज शरीफ साहब का हुआ है, और इस तरह लोगों के प्रोडक्शन ऑर्डर इससे डायरेक्टली रिलेटेड है ये इशू आपके स्पीकर के साथ। स्पीकर जो है 108 के तहत उसको देखेंगे। उन्होंने अभी कहा है कि हमने एक लीगल ओपिनियन के लिए मैंने खत लिख दिया है, लीगल ओपिनियन आएगी, वो अगर मुनासिब समझेंगे तो साहब और कब देखेंगे? अपोजिशन तो पहले ये कह रही है कि स्पीकर दबाव में, वज़ीर आज़म किसके दबाव में, कोई पता नहीं, तो इल्जामात लग रहे हैं आप पे तो बार बार। देखिए कोई इल्जाम हम पे नहीं लग रहा। इल्जाम जो लगाने वाले हैं वो लोग हैं जो इस एहतसाब और बेलाग एहतसाब की जद के अंदर हैं, वो इल्जाम लगा रहे हैं। आप मुझे बताएं कि अडयाला के अंदर बंद सारे जो चोर हैं वो तो सेशन जज को बिल्कुल गलत कहेंगे ना जी, बुरा कहेंगे, वो तो कभी नहीं कहने लगे कि ये अच्छा आदमी है, उसने उनको अंदर भेजना है। लेकिन एक चीज मैं कतलाने की माजरत चाहूंगा, अगर सियासी इस्तेहकाम मुल्क में नहीं होगा, हमारे पार्लियामेंट में हुकूमत भी उसी तरह से एहतजाज करेगी जैसे ऑपोजिशन कर रही है, तो फिर इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी इस मुल्क में? इन्वेस्टर्स को एतमाद कैसे होगा? उनको अगर फिक्र है, लायक है, तो वो हम उसका कोई इलाज नहीं कर सकते। बस साहब मेरी बात सुन लें, अगर यही सूरत हाल रही पार्लियामेंट में, इसी तरह से ऑपोजिशन की तरह हुकूमत भी पूरा हिस्सा डालती रही, सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार ये मुल्क रहा, तो इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी? इन्वेस्टर्स किस तरह से रिलाई करेंगे इस मुल्क पे? देखिए इन्वेस्टर अल्हम्दुलिल्लाह रिलाई भी कर रहे हैं, एतमाद भी कर रहे हैं। कतर के अभी अमीर आ रहे हैं, 20 बिलियन की वो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर लेके आ रहे हैं। पाकिस्तान को ना, पाकिस्तान के निजाम को ना, पाकिस्तान की इन्वेस्टमेंट को ना, पाकिस्तान को खतरा है। हाँ, मैं जरा थोड़ा सा आपको बता दूं कि खतरा है जरदारी को, राइवेंट पैलेस वालों को, इस्लाम के ठेकेदारों को। खतरे में पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान बिल्कुल इसमें खतरे में नहीं है। आप देखें कि MBSI आपके मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट आई, चाइना आपके साथ खड़ा है। हमने अभी सार ने कहा, मैं इसके ऊपर भी रिप्लाई करना चाह रहा हूं, इन्होंने कहा जी अखराजात प्राइम मिनिस्टर के ज्यादा हो गए हैं। मैं इनको गोशगुजार करूं कि प्राइम मिनिस्टर के अखराजात पहले से कम हुए हैं, 1 अरब 10 करोड़ से कम होके 75 करोड़ पे आए हैं। पाकिस्तान की जो नेशनल टेलीविजन पे हम बैठते हैं, हमें बड़ी एतमाद से और अच्छी गुफ्तगू करनी चाहिए, इसको लोग सुने भी। अभी इन्होंने कहा कि सफारती महाज पे चलें इसका जवाब ले लेते हैं। सार साहब, इस उम्मत को मसला दरपेश था, आपको पता है ब्लास्फेमी कार्टून का अल्लाह ने हमें सुरखरू किया, पूरे उम्मत मुस्लिमा को रिप्रेजेंट किया आपके प्राइम मिनिस्टर ने, और वो कैंसिल हुए। आपको आपकी भारत का स्कफलिंग हुई है, आपको ठीक है। बस साहब मैं आगे बढ़ूंगा, आपको इकरारदाद आपके हक में आई है,
پورے ریجن کے اندر لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ کی یہاں انویسٹمنٹ آ رہی ہے, قطر سے انویسٹمنٹ آ رہی ہے, سعودی عرب سے. چلیں موقع دیجیے, اپوزیشن کو موقع دیجیے. اسمبلی میں تو آپ نہیں دیتے, چلیں پروگرام میں دے دیں. سار صاحبہ, آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں خطرہ صرف اور صرف جاتی عمرہ کو ہے یا پھر زرداری ہاؤس کو ہے؟ باقی پاکستان خطرے سے اب دور نکل چکا ہے, انویسٹمنٹ بھی آ رہی ہے اور حالات بھی بہتر ہو رہے ہیں, تو آپ لوگ کیوں گھبرا رہے ہیں پھر؟ دیکھیں, ہم ذرا مجھے تحمل سے جواب دینے دیجیے گا. پہلی چیز ہے کہ ہم سے تو کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے, خطرہ ان کو اپنے آپ سے ہے. جو چور ڈاکو ان کا جو ہے, میں کہتی ہوں کہ تکیہ کلام ہے. شاید یہ جو ان کے قریب نزدیک جو لوگ آج بیٹھے ہیں, ذرا نظر دوڑائیں تو آدھے سے زیادہ ان کو وہی نظر آئیں گے جو اب ان کی ڈرائی کلین مشین سے پاک ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ کہ اگر ان کو تحقیقات کرانی ہے تو مجھے یہ بتا دیں کہ یہ 7 آگیں کیوں لگ چکی ہیں کے پی کے اندر, اس کی کوئی تحقیقات کرا لیں. تیسری یہ چیز کہ ایسی آپ حکومت سے کیا امید رکھ سکتے ہیں جس نے 126 دن کے دھرنے کے اندر پارلیمنٹ پہ حملہ کیا, پاکستان ٹیلی ویژن اسٹیشن پہ حملہ کیا, جس نے کہا ہنڈی سے پیسے بھیجو, جس نے کہا سول نافرمانی کرو, جس نے کہا بجلی گیس کے بل جمع نہ کراؤ, جس نے کہا کہ آپ کے جو ہے وہ دوسرے ملک کے اگر سربراہ آئیں تو آپ جو ہے وہ سڑکیں بلاک رکھو, جس نے کہا کہ اگر دوسرے ملک کا پرائم منسٹر آئے تو آپ ایوان میں آ کے اس کی تقریر. ایک پوائنٹ ایڈ کرنا چاہوں گا, جب یہ سارا کچھ ہو گیا تھا, آپ کو پتا بھی تھا کہ کس طرح کی پارٹی ہے, کس طرح سے حکومت میں آئی ہے, پھر بھی آپ نے چیئرمین سینٹ ان کے ساتھ مل کے بنایا تھا, اور نون لیگ کو وہی تحفظات تھے جو آج تک شاید دور نہیں ہو پائے ہوں گے. جی ایک منٹ, مجھے بات میری مکمل نہیں ہوئی. لیکن آپ حاضر نہ ہو ایوان میں, لیکن اپنی غیر حاضری کے باوجود تنخواہیں پوری لو. آج یہ کہتے ہیں کہ جی آپ جو ہے کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ چور ڈاکو ہیں. بھائی آپ کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے؟ آپ کس عدالت کے سربراہ ہیں؟ آپ کو کیا حق پہنچتا ہے آپ کسی کو چور اور ڈاکو کہیں؟ یعنی ابھی الزام تراشیاں بھی آپ کریں اور پھر چور اور ڈاکو بھی آپ بولیں, یہ فیصلے بھی آپ کریں. آپ نے ہوسٹیج بنایا اسپیکر کو نیشنل اسمبلی کے. نیشنل اسمبلی کا اسپیکر انڈیپینڈنٹلی فیصلے نہیں کر سکتا. ہی ہیز بین میڈ ہوسٹیج. وہ غیر جانبدار نہیں رہا, وہ انہوں نے خود کنٹروورشل بنا دیا ایک ایوان کے اسپیکر کو. ان کو سینٹیٹی کا احساس نہیں ہے. یہ جس قسم کی باتیں کرتے ہیں یہ عوام کو گمراہ کر رہے ہیں. لیکن یہ گمراہ کرنے سے جنید میں آپ سے پوچھتی ہوں, آپ پیٹرول ڈلواتے ہوئے آپ کے دل کو تکلیف ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ آپ کے بجلی اور گیس کے بل کتنے آ رہے ہیں ان کو احساس نہیں ہے. آج آپ چینی آٹا کتنے میں لینے جا رہے ہیں؟ آپ یہ بتائیں کہ یہ جو بات کر رہے ہیں اعتماد کی, آپ کا کاروباری حلقے کا, آپ کے پاکستانی عوام کا اعتماد ہٹ گیا ہے. آپ یہ بات کر رہے ہیں, میں کہتی ہوں سلام پیش کرتی ہوں افواج پاکستان کو, جس کی وجہ سے یہ آپ کو بیرون ملک امداد نہیں, یہ قرضے مل گئے. ان قرضوں کے اوپر آپ کو سود بھی واپس کرنا ہے. آپ مجھے ان 10 مہینوں کے قرضوں کا حساب دیں. آپ وہی شخص ہیں کہ جو جاتے ہیں اور ایک جو ہے کنگ سلمان گفتگو کر رہا ہے, آپ کو سفارتی آداب نہیں معلوم, آپ اٹھ کے چل پڑتے ہیں ٹہلتے ہوئے. آپ وہ شخص ہیں جو جاتے ہیں ایس سی او کی میٹنگ میں, آپ نے اس فورم کی امپورٹنس کو ابھی تک سمجھا ہی نہیں ہے. آپ کو خط پہ خط تو لکھتے ہیں لیکن آپ کو یہ احساس یہ نہیں پتہ لگتا کہ کس وقت میں کیا ڈیکورم ہے. آپ وہی شخص ہیں جو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ایران جا کے کہتے ہیں کہ جی جاپان کی اور جو ہے جرمنی کی سرحدیں مل رہی ہیں. یہی بات آپ کرتارپور بارڈر کے اوپر کرتے ہیں. آپ اسلام کی بات کر رہے ہیں. آپ وہی شخص ہیں جو جنگ احد کو اور جو ہے غزوات کو جو ہے متنازع بنا دیتے ہیں. یعنی آپ کو رومینہ صاحب آپ کی طرف بڑھوں گا. رومینہ صاحب جو ابھی اپوزیشن کی بیٹھکیں ہو رہی ہیں جس کے اندر ملاقاتوں میں چیئرمین سینٹ کی تبدیلی کی بات بھی ہو رہی ہے, تو اس حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ ہو پایا؟ اور اسپیکر کی تبدیلی کے حوالے سے, ان کے اوپر عدم اعتماد کے حوالے سے کوئی تجویز زیر غور ہے؟ اس پر کب تک عمل درآمد کی امید کی جا سکتی ہے؟ سوری کس وقت کی بات نہیں سنی, آپ کی آواز نہیں آئی. رومینہ صاحبہ جی we couldn't hear you proper, Junaid. Can you repeat your question? جی رومینہ صاحب, میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جو اپوزیشن کی میٹنگز ہو رہی ہیں اس کے اندر چیئرمین سینٹ کی تبدیلی کی باتیں بھی ہو رہی ہیں, تو اس حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ کب تک متوقع ہے؟ اور اسپیکر کے حوالے سے, اسپیکر پر عدم اعتماد کے حوالے سے کوئی لاہ عمل اب تک ترتیب دیا جا سکا؟ دیکھیں جب بات اگر ہو رہی ہے, مجھے اس کے بارے میں I don't have any information, so جب میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے پراپر تو میں اس کو کوٹ نہیں کروں گی. لیکن اگر ایسی کوئی بات, کیونکہ اگر میں ذاتی طور پر میں اپنی ذاتی بات کروں تو میں اسپیکر کے اوپر اعتماد نہیں کرتی, کیونکہ ایک اسپیکر, آپ یہ کہہ رہے ہیں یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ اسپیکر کا پروگیٹو ہے, جبکہ ہم لوگ سب جانتے ہیں کہ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ خبردار کسی کے پروڈکشن آرڈر نکلے. جبکہ آپ لوگوں کو چور اور اچکا اور اس قسم کی لینگویج یوز کر رہے ہیں, تو کیا
کیا وہ عوام نہیں ہے جو ان کو لے کر آئی ہے؟ کیا وہ عوام کے مینڈیٹ سے نہیں آئی یہاں پر؟ یہ ان کا حق ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر وہ آئیں اور اپنی بات بھی کریں، اور یہ پریکٹس بھی رہ چکی ہے۔ دوسری بات یہ کہ جہاں تک چینجز کی بات ہے، جب ہوگا تب جب بھی کوئی ایسا عمل ہوگا تو لیکن ابھی جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں مولانا فضل الرحمان کی ہو، بلاول بھٹو کی یا مریم نواز کی ملاقاتیں ہیں، اس میں ایجنڈا کیا زیر بحث لایا جا رہا ہے؟ اگر آپ سڑکوں پہ آتے ہیں تو اسے لیڈ کون کرے گا اس احتجاج کو، اور ایجنڈا کیا ہوگا اگر آل پارٹیز کانفرنس بھی ہوتی ہے؟ دیکھیں ایجنڈا اس ٹائم کسی کا ہی، اور یہ جو یہ ایک بات جو ایجنڈے میں یہ بار بار یہ لوگ ہم لوگوں کو یہاں پیپلز پارٹی کو، پی ایم ایل این کو، دوسروں کو کہتے ہیں کہ ہم اپنے ابے بچانے کی اس قسم کی گندی لینگویج کے یوز کرتے ہیں۔ یہ لوگ کیا جانے ماں باپ کی قدر، جن کو یہی تمیز نہیں ہے، کہ جن کو ملک کی قدر نہیں، جن کو پاکستان، جن کو اسلام کی یہ بات کرتے ہیں۔ مجھے تو یہ وہ چھوٹا منہ بڑی بات ہو جاتی ہے، اسلام کے ٹھیکیدار بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کو تو یہ نہیں پتا کہ کون سا نبی کون کس وقت کہاں پہ کیا بات کرنی ہے۔ نعوذ باللہ کہتے ہیں اللہ سے گفتگو کر کے آئے۔ یہ اس قسم کی جن لوگوں کے ڈائیلاگز ہیں، یہ وہ بھول گئے ہیں کہ وہ یہی اپوزیشن تھی جس نے بڑی بڑی باتیں۔ سوال آپ لوگوں کے بہت سے اکٹھے ہوئے ہیں اور اس کا جواب دیں گے عثمان صاحب، ان کے سامنے تمام سوال رکھیں گے۔ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ناظرین ویلکم بیک۔ عثمان بصرہ صاحب، آپ یہ کہتے ہیں کہ ملک کے حالات بہتر ہو رہے ہیں، انویسٹمنٹ آ رہی ہے، لیکن دن بدن سٹاک مارکیٹ نیچے کی طرف جا رہی ہے، جس کو آپ چور ڈاکو کہتے ہیں۔ ان کے دور میں 54,000 تک سٹاک مارکیٹ گئی تھی، اب 34,000 سے بھی نیچے کی پوزیشن میں ہے۔ ڈالر دن بدن اوپر جا رہا ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی اس بجٹ کو دیکھنے کے بعد، خاص طور پہ کہ اس بجٹ کو چلانے کے لیے، اس معیشت کو چلانے کے لیے شبر زیدی صاحب دن رات ایک کیے ہوئے ہیں، رضا باقر صاحب ہیں، جہانگیر ترین صاحب ہیں، یا پھر عبدالحفیظ شیخ صاحب۔ ان ساری اقتصادی ٹیم کے ماہرین کے ہونے کے باوجود ملک کی جو سٹاک مارکیٹ ہے وہ زوال پذیر کیوں ہے؟ دیکھیے سٹاک مارکیٹ کا جو میکنزم ہے یہ آپ کے ریجن کے ساتھ تھوڑا جڑا ہوتا ہے، اور اس کی انٹرنیشنل مینوورنگ ہوتی ہے۔ یہ ڈائریکٹلی آپ کی کموڈیٹیز کے ساتھ نہیں جڑا ہوا پاکستان کے اندر ڈائریکٹلی، یہ اس کے امپیکٹس جو ہیں، اس کی سٹرنگز جو ہیں وہ جاتی ہیں آپ کے انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر، اور یہ جو ایک ڈکلائن ہے مارکیٹ کے اندر شیئرز کے، یہ سارے پوری دنیا کے اندر ہے۔ اس سے پاکستان کی کوئی ایکسیپشن نہیں ہے کہ بالکل ہم ہیں، یا نہ کوئی یہ کہہ سکتا ہے کوئی بھی اقتصادی مار یا اس کو انڈرسٹینڈ کرنے والا کہ اس کی ساری ہمارے بجٹ کی وجہ سے ہے۔ نہیں، جب آپ کا بجٹ منظور ہو رہا تھا یہ اوپر بھی گیا تھا، سو اس کو لنک نہیں کر سکتے پاکستان کے اندر۔ یہ پھر تو ہمارے پڑوسی ممالک میں بھی یہی صورتحال ہونی چاہیے تھی۔ اگر آپ جس طرح کی بات کر رہے ہیں پھر تو انڈیا میں بھی، بنگلہ دیش میں بھی اکانومی نیچے جانی چاہیے تھی۔ جی، آپ کی انڈیا کی اکانومی جو ایک وقت میں اس الیکشن سے پہلے دنیا کی تیز ترین بڑھتی ہوئی اکانومی تھی، ابھی اس کو بھی ڈنٹ پڑ گیا اور وہ بھی تیسرے چوتھے نمبر پہ آ کے فال کر گئی ہے۔ تو اس لیے اس کا کوئی ہماری پالیسی سے لینا دینا نہیں ہے، لیکن کیونکہ ایک شدت کے ساتھ ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ شاید یہ سارا معاملہ یہ چند دنوں کی بات ہے، ایک دو مہینے کے اندر یہ ساری چیزوں سے ہم نے نکل آنا ہے۔ اللہ کے فضل سے اس ملک کے اندر ایک چیز ہی چلنی ہے، وہ احتساب ہے، اور چوروں کا احتساب، اس کے علاوہ کوئی چیز کانسٹنٹ نہیں رہنی ہے۔ ایک چیز کلیئر کر دیں کہ اس ملک کا اصل مسئلہ کیا ہے، احتساب یا اقتصادی بحران؟ ملک کی معیشت کا مضبوط ہونا اس وقت زیادہ ضروری ہے یا پھر احتساب کا ہونا؟ جنید بھائی، اگر آپ دیکھیں، آپ نے سہر آپ کو کتنا اچھا ٹائم دیا، اور انہوں نے اپنا پورا جو لاجک ہے آپ کے سامنے، میں آپ کو بھی پورا ٹائم دے رہا ہوں، بس ایسا فرمائیے۔ دیکھیے احتساب کے بغیر اس کا لاجک سن لیجئے، جب بھی دنیا کے اندر ظلم اور بربریت کی بات ہوگی ہلاکو خان کا ذکر آئے گا، علم کی بات ہوگی ارسطو کا ذکر آئے گا، پاکستان کی اقتصادیات کی تباہی کی لوٹ مار کی بات ہوگی نواز شریف اور ان کے میرے ساتھ ادھر بیٹھے ہوئے زرداری صاحب کا ذکر آئے گا۔ اس کے بغیر ذکر ادھورا ہے، یہ کہانی پوری نہیں ہے۔ پاکستان کی اکانومی آج اس ورلڈ پول کے اندر پھنسی ہے، یہ جنید کا قصور تو نہیں ہے، نہ آپ کے کیمرہ مین کا، نہ عثمان بصرہ کا، نہ عمران خان کا، یہ انان حکومت چلانے والے ان لوگوں کا قصور ہے جو بالعموم پچھلے 10 سال میں اور بالخصوص 70 سال میں پاکستان کے اوپر رہے ہیں۔ یہ سب کچھ آپ کا کیا دھرا ہے، آپ کا ذکر رہے گا، آپ کی لیڈرشپ بہت مقبول بھی ہے، اسی وجہ سے آپ لوگوں کی جان نہیں چھوٹنے والی، جو مرضی کر لیں آپ۔ سار صاحبہ، یہ میں سمجھا نہیں جی جنید بھائی آپ کا سوال۔ جی سار صاحبہ سے جواب چاہوں گا اس کا۔ جی سوری جنید، میں نے آپ کا سوال نہیں سنا۔ آپ کی لیڈرشپ کا ذکر رہے گا، وہ بہت مقبول ہے کیونکہ انہوں نے ملک کو لوٹا ہے، کرپشن کی ہے، اور آپ کا پیچھا حکومت بھی، موجودہ حکومت بھی چھوڑنے والی نہیں ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ موجودہ حکومت کے بارے میں تو میں یہ کہوں گی کہ پولیٹکس کو جس نے پولوٹ کیا وہ موجودہ حکومت ہے۔ جب بھی مورل کرپشن کی بات آئے گی تو سر فہرست عمران خان نیازی کا نام آئے گا۔ جب بھی پاکستان کے قومی بیانیہ کو کرپشن کی
साथ लिंक करने की बात आएगी तो इमरान खान नियाजी का नाम आएगा। जब भी मुल्क के इस्तेहकाम को ज़ख्म पहुंचाने की बात आएगी तो इमरान खान नियाजी का नाम आएगा। इमरान खान नियाजी साहब फरमाते थे, ये उनकी फ़हम फरासत थी कि जब डॉलर की कदर बढ़ती है और रुपए की कदर गिरती है तो मुल्क के कर्जों में इजाफा होता है। तो जब भी मुल्क में कर्जों के इजाफे की बात आएगी तो इमरान खान कम तरीन वक्त में 10 महीनों में इमरान खान नियाजी का नाम आएगा। जब जो है ये कहते थे हमने 1 करोड़ नौकरियां देनी और 10 लाख जो है 50 लाख घर बनाने हैं, वो 50 लाख घर के जो पैसे लिए पता नहीं कहाँ गए। पुराने जो है स्कीमों के ऊपर नया लेबल लगाने से हकायक नहीं बदलेंगे। जब भी 1 करोड़ हकायक नहीं बदलेंगे, ठीक है। करने की वक्त कम है, रुमीना साहबा का भी पॉइंट ऑफ व्यू हम शामिल करना चाहेंगे। रुमीना साहब, आप क्या कहेंगे जाते हुए? जब भी पार्लियामेंट की रिस्पेक्ट के ऊपर हमला करने की बात आएगी इमरान खान नियाजी का नाम आएगा। सार साहबा मौका दीजिएगा। रुमीना साहबा, आवाम को गुमराह करने की बात आएगी इमरान खान नियाजी का नाम। बिल्कुल ठीक है, क्लोजिंग रिमार्क्स दीजिएगा रुमीना साहबा। देखिए, मैं तो एक ही बात समझती हूँ कि बात हुई, बसरा साहब ने कहा कि जुल्म और बर्बरियत, तो क्लोजिंग रिमार्क्स आपने कहा तो मैं कहती हूँ इससे बड़ा जालिम, इससे बड़ा जाबिर और इससे बड़ा डिक्टेटर कौन होगा जो अपनी आवाम को कहता था कि मैं तो अपना बिल जलाने लगा हूँ, तुम लोग भी जला दो, पैसे ना दो तो सिविल नाफरमानी किसने सिखाई। आज वो कौन सा है जो रियासत मदीना का दर्स देता है, जिसको रियासत मदीना तो वो है जगह जहाँ पर सब्र और तहम्मुल आता है। करप्शन को सुधारने के लिए इदारे मौजूद हैं। इमरान खान नियाजी साहब को चाहिए कि मुल्क की इकोनॉमी पे तवज्जो दें, मुल्क के हालात पे, करंट सिचुएशन पे तवज्जो दें और तरीके के साथ चलें। और अगर चलना चाहते हैं, नहीं तो वरना तारीख तो हमेशा बड़ी जालिम चीज़ है, सुनहरी हो या स्याह हो, तमाम अरबाब रकम करती है। लेकिन शायद उनको इस चीज़ का अंदाज़ा इसलिए नहीं क्योंकि उनका तो अपना ख़ानदान यहाँ पे नहीं है, तो लिहाजा जब अपना कुछ नहीं है यहाँ पे, चले ये कहते हैं हमारे तो अपने सब हैं, उनका तो ना यहाँ पे कोई बच्चा है ना वो है, कोई बात नहीं। लेकिन ये 22 करोड़ अवाम तो है ना जिन्होंने वोट दिया है, जो उन्हें हुकूमत में लेकर आए। ये वही इत्तेहाद है जब आपको चेयरमैन सेनेट बनने के लिए हमारे अंदर तो ये वही इत्तेहाद है जब आपने मुल्क के अवाम के पैसे में से, टैक्स पेयर के मनी से, कोई पता नहीं चल रहा है कौन किस पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहा है। इजलास, मैं अपनी बात कर रही हूँ। चलिए, तो अच्छी बात है, इत्तेफाक में बरकत है, शायद इसी बहाने मुल्क के हालात ठीक हो जाएं। तनख्वाहें लेने आते थे, हाय हमारे इस्तीफे ना कबूल करें, ये वही लोग हैं। तो ये बातें करते हैं एहतसाब की, ये वही लोग हैं जो कहते थे टीपीटीवी पे हमला कर दो, सुप्रीम कोर्ट पे हमला कर दो, धरने दे दो, बातें करते हैं। मुट्ठी भर लोग, इनसे संभाले नहीं जाते। ठीक है, ये चले, आपका पॉइंट आ गया। आप तमाम मेहमानों की तबरीक का बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए।